وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى. اب یہ تیسرا دور ہے، اب محمد رسول اللہ آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ ہم پڑھا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، عَسَى رَبُّكُمْ أَنْ يَرْحَمَكُمْ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا. اے بنی اسرائیل، تم ہمارے لاڈلے تھے، اس میں کوئی شک نہیں، ہم نے تمہیں چنا تھا. اخترناہم علی علم، لیکن تم نے اپنی بدعملی کی وجہ سے اپنے آپ کو راندہ درگاہ بنا لیا، لیکن ہماری محبت اب بھی موجود ہے. عسا ربکم ان یرحمکم، تمہارا رب اب بھی تمہیں رحم کرنے کے لیے تم پر تیار ہے. وہی غد تو بدنا، لیکن تمہارا طرز عمل وہی رہا جو پہلے تھا، تو ہم بھی وہی کچھ کریں گے جو ہم نے پہلے کیا. اسی طرح پٹوائیں گے تمہیں، نبوکدنظر سے پٹوایا اور گریک سے پٹوایا، اسیرین سے پٹوایا، رومن سے پٹوایا، اور اب اس صدی میں آ کر جرمن سے پٹوایا. 60 لاکھ 6 ملین. اور میں نے ایک دفعہ پہلے روایت یہ پڑھی تھی کہ نہیں 4 ملین تھے، ابھی پچھلے دنوں میں نے ایک دیکھا ہے کیلنڈر، وہاں تو اس کے اندر تذکرہ آیا کہ 6 سے بھی زیادہ تھے، 6 ملین سے بھی زیادہ تھے. واللہ اعلم. بہرحال اب تیسرا دور آیا، ومن اظلم ممن افترا علی اللہ الکذب، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ تلاشے. وہو یدعى الی الاسلام، پلایا جا رہا اسلام کی طرف، اب محمد رسول اللہ انہیں دعوت دے رہے ہیں. واللہ لا یهدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. عسى ربکم ان یرحمکم، لیکن اس کے بعد فرما دیا اگلی آیت میں، ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم. یہ قرآن ہے، شاہدرہ ہے، ہماری رحمت کا شاہدرہ قرآن حکیم میں داخل ہونا ہے، آؤ داخل ہو جاؤ.